الرحمن الرحيم. روي عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة إيتني بالكساء اليمني فغتيني به فأتيته بالكساء اليمني فغتيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلاله كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرت فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة
كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد ثم آتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأزهم عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجلهم أهل بيت النبوة ومأذن رسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فحبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يكرك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا
ولا شمسا مزيتا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمينا وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافله أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذن والله فضنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيان واصطفاني برسالة نجيان ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسئدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسئدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد بعد دیگر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بعد
اللهم صل على محمد وآل محمد. سيد الشهداء الدكتور سيد سلمان رضا جعفري صاحب کا کچن چیئر بسم اللہ تعالی مثل توحید فضائل ہیں تیرے لا محدود مثل توحید فضائل ہیں تیرے لا محدود یا نبی تو ہے میرے قلب و نظر کا مسجود شاہد ذات الہی ہے تیرا پاک وجود تو بیک وقت ہے اللہ علی کا مشہور کنز مخفی کا ہے جلوہ تیرا نور مشہور تیرے سجدوں نے بتایا ہے خدا ہے موجود جو ولا رکھے تیری آل سے ہے وہ مسعود جو ولا رکھے تیری آل سے ہے وہ مسعود جو تیری آل کا دشمن ہے وہی ہے مردود جس کی پیشانی پہ ہو نقش تیرے در کے سجود اس کے پھر دل کو کہاں آرزو نام و نمود نعت مجھ پر ہے کرم شاہ نجف کا سلمان نعت مجھ پر ہے کرم شاہ نجف کا سلمان نصرت شاہ سے لکھا یہ کلام تیرا لباس شریعت ولا کے دھاگے سے تیرا لباس شریعت ولا کے دھاگے سے اگر سلا ہی نہیں ہے تو پھر سلا بھی نہیں عجیب مرض ہے بغض علی ولی جس میں کوئی دوا بھی نہیں ہے کوئی شفا بھی نہیں اندھیری قبر میں سوچنا کہ اجر نبی وہاں دیا جو نہیں تھا یہاں دیا بھی نہیں بغیر عشق علی تو نے اس زمانے میں طویل عمر گزاری ہے اور جیا بھی نہیں
علی ولی کے ادو اور کیا سزا ہو تیری. نماز پڑھ بھی رہا ہے ہوئی ادا بھی نہیں. علی ولی کے ادو اور کیا سزا ہو تیری. نماز پڑھ بھی رہا ہے ہوئی ادا بھی نہیں. جسے علی کی محبت میں موت آ جائے وہ شخص مر بھی گیا ہے مگر مرا بھی نہیں. تیرا لباس شریعت بلا کے دھاگے سے اگر سلا ہی نہیں ہے تو پھر سلا بھی نہیں. اللہ بارے دیگر سلام. جزاک اللہ ماشاء اللہ علی بھائی, مولا آپ کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے. ایک مرتبہ تمام مومنوں مومنات تمام زاکرین اور مائے کرام کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر صلوات. مومنین و مومنات, ایام رجب کی ان مجالس کا سلسلہ جو کہ ونڈے سے شروع ہوا آج اس کی تیسری نشست پر سلسلہ ہے جشن عید معراج منعقد کیا جا رہا ہے. کل اس یہ سلسلہ اختتام پذیر ہوگا بسلسلہ سفر امام حسین علیہ السلام کی مجلس سے. اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد. آپ تمام مومنین و مومنات سے اس مجلس میں بھی شرکت کی گزارش ہے. ان تمام مجالس سے ہمارے محترم بین الاقوامی شہرت یافتہ ہمارے عظیم عالم دین علامہ سید فاضل حسین بھوسوی صاحب خطاب فرما رہے تھے. میں ایک مرتبہ پھر امام بارگاہ علیم ولی اللہ کی جانب سے آپ کا تہ دل سے مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے ہماری دعوت قبول کی اور ان اس عبادت میں ہمارے ساتھ شریک ہوئے. آپ کی صحت و سلامتی کے لیے ایک مرتبہ بلند تر صلوات. اللہم صلی اللہ محمد. اب میں بلا کسی تاخیر ملتمس ہوں قبلا سے کہ وہ ضلع ممبر ہوں اور جشن سے خطاب فرمائیں صلوات. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی, نعرہ ولایت علی رضی اللہ. صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بارے دیگر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يضر من حده القائل ولا يعصي نعمه العبد ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله عرض الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود ولا وقت معدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدأ بالسخور مهدان أرضه ثم الصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين خاتم النبيين الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين ودنا حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر ميامين المحجلين الذين أذهب الله عنهم الرجس
وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من أول يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين. وبعد، فقد قال الحكيم في محكم كتابه العظيم ومبرم كتابه القريم وقوله الحق وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صلى اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ رات دو مناسبتوں سے بہت ہی عظیم ہے. ایک تو سرور کائنات کے اعلان رسالت و نبوت کی رات ہے، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ سرور کائنات جو آسمانی سفر پر تشریف لے گئے ہیں، 300 دفعہ جو آپ گئے ہیں ایک روایت کے مطابق، ایک روایت کے مطابق 130 دفعہ معراج پر گئے ہیں. ان میں پہلی معراج یہی ہے جو کہ مکے میں مسجد الحرام سے صریح قرآن کریم کی آیت ہے، سورہ بنی اسرائیل کی بالکل پہلی آیت. سبحان الذی، پاک ہے وہ ذات، الذی اسرا، جس نے سیر کرائی عبدہی، اپنے بندے کی. بندے کو افتخار ہونا چاہیے کہ خالق منان نے اس کی سیر کرائی، مگر سیر کرنے والا بجائے افتخار کرنے کے جس نے سیر کرائی وہ فخر کر رہا ہے کہ میں نے ایسے بندے کی سیر کرائی کہ جو اس کائنات کل کو جس کے لیے میں نے خلق کیا تھا. سبحان الذی اسرا بعبدہی لیلا، ایک رات، من المسجد الحرام، مسجد الحرام سے، الی المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله، مسجد اقصا تک جس کے ارد گرد کو ہم نے بہت مبارک بنایا ہے. لنوریہ آیاتنا، یہ فلسفہ معراج، لام لام علت ہے، کیوں ہم نے سیر کرائی؟ لنوریہ، میں ہم چاہتے تھے ہماری آیات دکھائیں، نوریہ ہم دکھائیں، آیاتنا ہمیں اپنی آیات کو. میں ابھی مختصر طور پر صحیح مگر میں عرض کروں گا کہ وہ آیات کون سی تھی، کن آیاتوں پر پیار عالم نے سرور کائنات کو اس سفر میں جن آیات کو دکھائے وہ آیات کون سی تھی. یہ اس سفر کی ابتدا سورہ بنی اسرائیل، اس پورے بس یہاں تک ہے، سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت ہے اس سفر کے بارے میں. اس کے بعد بنی اسرائیل کے بارے میں، حضرت موسیٰ کے بارے میں پوری گفتگو ہے، اسی لیے اس سورہ کا نام سورہ بنی اسرائیل ہے، چونکہ اس میں بنی اسرائیل پر پوری گفتگو ہے، مگر ابتدا معراج کے سفر سے ہے. یہ پہلی آیت اس سفر سے متعلق ہے، مگر اس سفر کی پوری تفصیل، کس کس منزل سے گزرے ہیں اور کہاں کہاں کیا دیکھا ہے، وہ آیات کیا تھی، اس پورے سفر کی تفسیر سورہ نجم ہے. یہ میرے پاس المعراج کے نام سے، یہ کتاب صرف معراج کے اوپر ہے. اس سفر کے سلسلے میں محراب کے شہید محراب حضرت آیت اللہ دستغیث رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، جو 300 کتابوں کے مصنف ہیں، ان کی یہ معراج کے اوپر کتاب ہے، میرے ہاتھ میں عربی میں ہے. اب انہوں نے فارسی میں لکھی تھی، مگر اس کتاب کی شہرت اور عظمت اور بہت زیادہ اہمیت کی وجہ سے اس کو عربی میں ترجمہ کیا ہے دنیا عرب کے لیے، اردو میں غالباً نہیں ہے. یہ تو بزرگوار نے اس پر بڑی تفصیل سے گفتگو کی، مگر میں بجائے اس کتاب کے لے کر آیا ہوں صرف دکھانے کے لیے، مگر میری گفتگو کا جو پورا محور ہے وہ اصل میں تفسیر البرہان فی تفسیر القرآن ہے. البرہان فی تفسیر القرآن، چونکہ سید ہاشم بحرانی تو میری آپ کی زندگی کے علماء میں سے ہیں، جو کہ انقلاب میں شیراز میں جمعہ کی نماز پڑھاتے تھے، جمعہ کی نماز میں دھماکہ ہوا اور محراب عبادت میں شہید ہوئے، گوشت کے ٹکڑے بکھر گئے تھے،
دو مہینے کے بعد ان کے بیٹے نے خواب میں دیکھا کہ میرے بیٹے محراب میں میرے گوشت کا ٹکڑا رہ گیا اور تم نے دیکھا نہیں, تم وہاں کھڑے ہو کے نماز پڑھاتے ہو. جب بیٹے نے دیکھا تو واقعی گوشت کا ٹکڑا دیوار میں لگا ہوا تھا. تو دوبارہ اس ٹکڑے کا استقبال کیا اور پورا ایران نکلا. بہت بڑی ہستی کا نام ہے, ابتدا میں ان کی زندگی لکھی ہے. یہ اگر ان کی ایک کتاب آپ پڑھ لیں گناہان کبیرہ, جو کہ تقریباً 800 صفحات پر مشتمل ہے, دو اماموں کی فہرست انہوں نے دی ہے بڑی محنت کر کے. منصور دیوانخی لعنت اللہ علیہ نے امام صادق السلام علیہ سے خواہش کی تھی کہ قرآن کریم نے جو کبائر جن پر سزا کا وعدہ کیا خدا نے, جو کہ خلاف وعدہ نہیں کرتا, تو وہ کبائر کون سے ہیں. خواہش کی کہ امام صادق السلام علیہ قرآن کریم کے حوالے سے گناہ کبیرہ پر ایک فہرست مرتب کر کے دیں. تو مولا امام صادق السلام علیہ نے ایک فہرست مرتب کی اور منصور دیوانی خود کو دی. یہی خواہش مامون نے مولا امام رضا السلام علیہ سے کی, کہا کہ فرزند رسول میری خواہش ہے کہ آپ گناہان کبیرے جن کو قرآن نے کبائر کہا ہے ان کی ایک فہرست مجھے بنا دیجیے. تو مولا امام رضا السلام علیہ نے ایک فہرست مرتب کی. دونوں فہرستوں پر مشتمل یہ کتاب ہے جس کا نام گناہان کبیرہ ہے. اردو میں بھی غالباً چھپ گئی ہے, یہ انٹرنیٹ پر بھی ہے. اس بزرگوار کی زندگی کا اہم ترین ہدیہ امت مسلمہ کے لیے یہی کتاب ہے. اگرچہ قلب سلیم ان کی کتاب جس نے دنیا میں ایک حرکت پیدا کی ہے, مگر یہ کتاب گناہان کبیرہ. میں عرض کروں کہ شہید بزرگوار کی زندگی پر مجھے بھی اتنی تفصیل سے علم نہیں تھا جب تک میں نے یہ کتاب نہیں پڑھی تھی. اور اس کے ابتدا میں جب شہید کی زندگی دیکھی تو بہت ظاہر ہے بہت ہی عجائبات سے پر ہے. میں ان کی زندگی سے یا ان کی کتاب سے استفادہ کرنے سے پہلے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ معراج کے سلسلے میں طول تاریخ میں ابتدائے معراج سے لے کر آج تک مکتبہ اہل بیت میں اجماع ہے اس بات پر, بلکہ یہ روایات جو نقل کی گئی ہیں یہ آپ ذہن میں رکھیے, مولا کائنات کا بھی ارشاد اور مولا امام حسن مشتبہ کا ارشاد, مولا ابا عبداللہ حسین سلام اللہ علیہ کا ارشاد, مولا امام سجاد سے لے کر امام زمان روح الفدا تک ہر معصوم کا ایک ارشاد ہے. تین چیزوں پر جو عقیدہ نہیں رکھتا وہ شیعہ نہیں ہے, یہ آپ ذہن میں رکھیے. تین چیزوں پر جو عقیدہ نہیں رکھتا وہ شیعہ نہیں ہے. پہلی چیز خاتم الانبیاء کے معراج جسمانی پر عقیدہ رکھنا کہ جسم کے ساتھ معراج پر گئے تھے, چونکہ ایک بہت بڑا مکتب ہے جو کہتا کہ روحانی معراج ہوئی تھی جسمانی نہیں ہوئی تھی. وہ یہی جو سابقہ فلسفہ کے مطابق کیسے آپ یہاں سے ایک میزائل کو چلاتے ہیں تو میزائل کتنی طاقت کا ہو جو زمین کے پردے کو پھاڑ کے باہر نکل سکے, زمین کے پردے کو پھاڑ کے. اس زمین کو جس پردے نے گھیرا ہے, اگر وہ پردہ نہ ہوتا, سورج اور سورج سے اوپر جو بلینز مائل دور, جو سورج سے بھی بلین گنا بڑے جو سیارے ہیں ان کی روشنی زمین کو جلا دیتی. اس زمین کے گرد جو حجاب ہے اس نے روکا ہوا ہے, تو آخر اس حجاب کو توڑنے کے لیے سورہ واقع رحمان کی آیت جو صاف طور سے کہتے ہیں یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا, اے جن و انس اس زمین کے حدود سے نکلنا چاہو تو بے شک نکل جاؤ, کوئی معنی نہیں ہے. لا تنفذون الا بسلطان, مگر یاد رکھو ہم نے جو پردہ کیا ہے اس زمین کو اس کو توڑنے کے لیے سلطان کی ضرورت ہے. اس سلطان کے بغیر تم اس زمین کے حدود سے باہر نہیں نکل سکتے. مجھے اس سلطان پر گفتگو نہیں کرنی ہے کہ یہ سلطان کون ہے, اس سلطان سے مراد کیا ہے. غرض یہ بات طے ہے کہ یہاں سلطان سے کم جو معنی کیے گئے ہیں وہ طاقت کے معنی ہیں. بہت بڑی طاقت حاصل کیے بغیر آپ اس زمین کی حدود سے نہیں نکل سکتے. تو سابقہ فلسفہ کہتے تھے یہ زمین اور یہ آسمان پیاز کی طرح ہیں, تو کس طرح سے ایک زمین سے نکلے پھر ایک آسمان کو توڑے پھر اس سے نکلے دوسرا آسمان, ناممکن ہے. لہذا یہ روحانی معراج تھی, جسمانی نہیں تھی. تو اس پر میں آپ کو ایک لطیفہ بہلول کا, ہارون رشید نے اس معراج پر ایک کانفرنس بلائی, پوری دنیا اسلام کے علماء کو بلایا. اس وقت نیشاپور مرکز ہوتا تھا, بخاری وہیں سے پڑھ کے نکلا, صحیح مسلم کا لکھنے والا وہ خود نیشاپور کا تھا.
مسلم نشاپوری مسلم کا ہو جائے نشاپوری وہ نشاپور ہی کا تھا مرکز تھا نشاپور ایران کا جو نشاپور ہے وہ مرکز تھا اہل سنت کا سارے علماء وہیں سے پڑھ کے نکلے ہیں بخاری ہے مسلم ہے ترمذی ہے نسائی ہے سب وہیں سے پڑھ کے نکلے ہیں وہ مرکز تھا وہاں سے چن چن کے سب سے بڑے علماء کو اور جہاں کہیں بھی تھے مصر سے عرب عجم افغانی سارے علماء کو بلا کے اس نے کانفرنس منعقد کی ہارون رشید نے اور یہ کہا کہ تم یہاں سے جا نہیں سکتے جب تک یہ طے نہیں کرو کہ پیغمبر کی معراج جسمانی تھی یا روحانی تھی یہ طے کرو بیٹھ کر تو تین دن مسلسل آپس میں بحث کر کے کیا طے کیا کہ نہیں پیغمبر کی معراج روحانی تھی تو بہلول کو آیا غصہ بہلول نے ہارون رشید سے کہا دیکھو ہارون میں نے کبھی تجھ سے کوئی چیز طلب نہیں کی ہے میں محتاج بھی نہیں تیرا آج میں تجھ سے ایک چیز طلب کرتا ہوں بہلول کیا آج مجھے اجازت دے میں ان کو نماز پڑھا دوں ان کی امامت میں کروں تو اس نے کہا تو پاگل ہے کہا یقین جانے مجھ سے زیادہ یہ پاگل ہے مجھ سے زیادہ ہی ان کا دماغ خراب ہے آپ مجھے اجازت دیں تو اس کو کیا فرق پڑتا آپ کو یاد ہوگا یا نہیں ہوگا مجھے نہیں پتا یحیٰ خان جب صدر بنا ایوب خان کے جانے کے بعد ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوا عید کی نماز میں شاہی مسجد میں یہ جسارت جماعت اسلامی کا جو اخبار نکلتا اس کے ایڈیٹر نے جا کر آپ تو شیعہ ہیں آپ کیوں ہاتھ باندھ کے کھڑے تو شیعہ تھا منافق نہیں تھا اس نے کہا میری کون سی نماز میں تو سیاسی طور پر کھڑا ہوں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جاؤں کھول کے کیا فرق پڑتا صاف طور سے سیاسی طور پر کھڑا میری کیا نماز تو ہارون رشید کو کیا فرق پڑتا وہ ایک حاکم ہے اس کو حکومت کرنی ہے تو اسے کیا فرق پڑتا اس نے کہا اچھا جاؤ پڑھا دو بہلول نے امامت کی اب جب بہلول نے امامت کی ساری دنیا اسلام کے مرکز نیشاپور کے بغداد کے اور تمام مصر کے قاہرہ کے سارے علماء جمع تھے انہوں نے امامت کی امامت کے بعد اس امامت میں کیا کیا انہوں نے سورہ ہم کی تلاوت کے بعد سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت شروع کی اور سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت کرتے ہیں بہلول نے کیا کہا سبحان الذی اسرا بروحہ تو پیچھے سے چیخ اٹھے اسرا بعبدہ تو انہوں نے کہا سبحان الذی اسرا بروحہ اور پیچھے سے پھر چیخنے لگے اسرا بعبدہ وہ سمجھ گئے غلط پڑھ رہا وہ صحیح کر رہے ہیں یہ ان کو صحیح کرنے کے لیے امامت کر رہا اس نے تین دفعہ سبحان الذی اسرا بروحہ تو سب نے نماز چھوڑ دی ہارون سے کہا شکایت کی کس کو آپ نے امام بنایا تو بہلول سے پوچھا کیا کر رہے ہیں آپ بہلول نے کہا میں کیا کر رہا ہوں تین دن انہوں نے بیٹھ کے کانفرنس کی اور طے کیا کہ روحانی معراج ہوئی تھی تو خدا بھول گیا تھا خدا کو یہ کہنا چاہیے تھا سبحان الذی اسرا بروحی خدا نے کیوں کہا بعبد ہی عبد روح اور جسم سے مرکب عبد ہوتا تنہا عبد نہ جسم پر اطلاق ہوتا نہ روح پر اطلاق ہوتا جسم سے روح جدا ہو تو روح پر اب کا اطلاق نہیں ہوتا اس لیے کہ اس پر اب بندگی نہیں ہے جب روح جسم آئے تب بندگی ہے تو عبد کہا ہے جب اب کہا ہے تو روح اور جسم کے ساتھ گئے تھے انہوں نے کیسے طے کیا کہ روح گئی تھی جب انہوں نے طے کیا تو اس کا مطلب خدا غلط ہے یہ مولوی صحیح ہے تو جب بہلول نے یہ تقریر کی تو ہارون کو حیرت ہوئی اس نے کہا اجے پاگل نہیں مجھے ذلیل کرنے کے لیے پاگل بنا تو خیر وہ بنا بھی ہارون رشید کو ذلیل کرنے کے لیے پاگل بنا تھا مولا کا حکم تھا کہ تو پاگل بن جا تو یہاں پر بہلول نے ان کو شکست دی ہرا کے وہ مان گئے سب کے ساتھ مان گئے کہ تین دن رات جو ہم نے سر کا کھپا کے جو بیٹھ گئے تھے سب غلط تھا جب خدا کہہ رہا سبحان الذی اسرا بعبدہ پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے بندے کی تو بندے کی سیر اس وقت بندہ ہوتا جب روح جسم میں ہو اس وقت جسم سے روح نکلنے کے بعد جسم کو میت کہتے روح کو روح کہتے عبد کہتے عبد اس وقت کہیں گے جب جسم کے اندر روح موجود ہو جب بہلول نے یہ ثابت کیا تو ہارون نے کہا تو صحیح کہتا تو آپ کن کو بلائے ہیں آپ نے یہ علماء ہیں جو پیغمبر خدا کی معراج کو نہیں مانتے کون سے علماء ہیں تو ان سب کو ذلیل کیا اور وہاں سے ذلیل ہو کے نکلے بہلول کے ہاتھوں تو یہ اس لیے مکتبہ اہل بیت میں جسمانی معراج پر زور دیا گیا ہے کیوں چونکہ مخالفین اس کو نہیں مانتے ایک بات دوسری بات
حیرت ہوگی آپ کو معراج کی روایت صحیح قرآن کی آیت ہے ذرا غور کیجئے اس دین کے ساتھ 85 سال بنو میں نے کیا کھیل کھیلا آپ غور کیجئے کہ یہ مکہ صاف آیت ہے کیا کہتی آیت سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام اس معراج کی ابتدا کہاں سے ہوئی بولیے مسجد الحرام سے مسجد الحرام کہاں پر ہے مکہ میں ہجرت سے پہلے معراج ہوئی ہے اور سرور کائنات کو ام محترمہ سے روایات نقل کر رہے ہیں جو معراج کے وقت پیدا بھی نہیں ہوئی تھی ادھر عمر لکھتے ہیں 9 سال شادی کے وقت جب شادی کے وقت 9 سال عمر تھی تو سن 2 ہجری میں شادی ہوئی ہے اور آپ سرور کائنات یہ جو قرآن کریم نے کہا لِنُورِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا اس سفر کا مقصد یہ تھا کہ ہم اپنی آیات کو دکھائیں یہ کون سی آیات تھی جسے عالم تخلیق سے پہلے اپنے نور سے جدا کیا اور جب سوال کیا یا رسول اللہ جب عالم نہیں تھا نہ فضا نہ ہوا نہ زمین نہ آسمان نہ عرش نہ فرش آپ کہاں تھے تو پیغمبر خدا نے کہا یہ کیوں نہیں پوچھا کہ خدا کہاں خدا کہاں کیا کہنے نعرہ حیدری جہاں خدا کا نور تھا اس نور جلال و جمال سے ہمیں جدا کیا تو جب کائنات کل ان کے سامنے خلق ہوئی تھی تو تخلیق پر 10 آیتیں ہیں تخلیق پر ان کو گواہ رکھا ان کو تخلیق کائنات پر گواہ رکھا جو تخلیق کائنات کے ذرے ذرے کے لیے گواہ چلیے اس پر تو آپ اس موضوع کو تو ایک طرف رہنے دیں مگر سورہ انبیاء کی آیت تو ہر مسلمان کو یاد ہے ہر گئے گزرے مسلمان کو بھی خارجی کو بھی یاد ہے کیا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین سورہ انبیاء کی آیت ہے ہم نے نہیں ارسال کیا آپ کو مگر تمام عالمین کے لیے تمام سیارے تمام زمینیں تمام آسمان تمام قرآن جنت سب کچھ کائنات وجود میں جو کچھ موجود ہے اس ہر موجود کے لیے آپ کو رحمت بنا کے بھیجا تو ہر موجود کے وجود میں آنے سے پہلے جسے اپنی صفت رحمت کو بشکل بشریت بھیجا ہو اور جس کے سامنے کائنات خلق ہوئی ہو اب اس کو کیا دکھا رہا اب کیا دکھا رہا ہے سوال میں جواب نہ دے کے جاؤں کہ شہرازی دوبارہ بلا لو تو جواب دوں گا تو کیا کرو گے اس دن میں رکوع کرتا تھا آج ہی چھوڑ دیتا تھا کل مجمع کو کھینچنے کے لیے وہ مجبور ہوتے تھے آنے کے لیے دوسرے دن میں کہا کل دو دفعہ جب میں نے کل کہا تو ایک ڈاکٹر صاحب ہیں ابھی شاید سن رہے ہیں جب جائے گی تو سنیں گی وہ عباس نام کراچی کے بہت مومن بہت پوپلس ہے جب دوسرے دن بھی کہا کل کھڑے ہو گئے سامنے بیٹھے رہتے نہیں مولانا کب تک آپ کے کل کل سنتے رہے کل میری جاب میں نہیں آتا ابھی آپ بولے پورے غصے کے ساتھ میں نے کہا اچھا ڈاکٹر صاحب اسے لے کر بتا دیتا ہوں چلیے بتا دیتا ظاہر ہے کل مولا حسین کی روانگی ہے تو اس بنا پر آج ہی معراج پر گفتگو ہو دیر ہو تو مجھے معاف کر دیں کیونکہ دیر سے آپ نے دکھایا تو میں کیا کر سکتا ہوں تو آخر کون سی آیات تھی تخلیق کائنات جن کے سامنے ہو اور ہر ایک مخلوق پر خاتم الانبیاء کو گواہ رکھا ہو گواہ ہیں پھر کس چیز کو دکھانے کے لیے لے کے گئے کیا دکھایا اس پر بزرگوار نے کمال کیا واقعی دستغیر اور ان بزرگوار سے پہلے سورہ نجم کی جو تفسیر لکھی ہے آیت اللہ سید ہاشم بحرانی نے ایک کمال اور اس بزرگوار کا یہ کہ ہمیشہ میں دعا دیتا ہوں اس نے تفسیر باطن کو کیا ہے تفسیر ظاہر ہر ایک کرتے آئے ہیں 1400 سال سے مسلسل اس وقت 20,000 سے 30,000 تفاسیر آپ کو ملیں گی مکتب اہل بیت کی 1400 سال میں یہ ہندوستان میں پاکستان میں ایران میں عراق میں جہاں کہیں بھی تفسیریں لکھی گئی ہیں اس 1400 سال میں 30,000 سے زیادہ تفاسیر آپ کو ملیں گی مگر ان تمام تفاسیر میں کمال مفسر بزرگوار سید ہاشم بحرانی کو حاصل ہے
انہوں نے تفسیر باطن کیا ہے. ہر آیت کے بارے میں مولا کائنات نے فرمایا ان لکل آیت باطن ولی باطن باطن ولی باطن باطن. اے ابن عباس چونکہ با کی تفسیر کرتے ہوئے رات گزر گئی تھی, با بھی نہیں نقطۂ با کی تفسیر کر رہے تھے حضرت, نقطۂ با کی تفسیر کرتے ہوئے صبح ہو گئی تو حضرت نے فرمایا فوالذی بعث محمد رسولا, اس ذات کی قسم جس نے خاتم الانبیاء کو رسول بنا کے بھیجا ہے. اگر یہ رات ہزار گھنٹے لمبی ہوتی یہ نقطۂ با پر میں ایسی تفسیر بیان کرتا کہ ستر اونٹوں پر بار ہوتا, اونٹ لے کے اس تفسیر کو لے کے چلتے. مگر رات گزر گئی, آزان ہو گئی, اب فجر کا وقت آ گیا. تو تفسیر اس لیے قرآن ولہو عمقن, اس کی ایک گہرائی ہے. جو ڈوبتا ہے اگر وہ ماہر ہے تو جواہرات لے کے نکل جائے گا, اگر ماہر نہیں ہے تو ڈوب کے مر جائے گا, ڈوب کے مر جائے گا. یہ اتنا گہرا سمندر ہے یہ قرآن کریم کا, قرآن کریم کا علم. اس لیے شہید بزرگوار نے جو کچھ لکھا وہ بھی میں آپ کی خدمت میں, اور سید ہاشم بہرانی نے جو لکھا وہ بھی میں آپ کی خدمت میں. معراج پر جا رہے ہیں تو آئیے کیا دکھایا سرور کائنات کو. ہر منزل ہر آسمان پر, عجیب بات ہے, اس روایت کو کس نے نقل کیا؟ فخر الدین رازی نے تفسیر کبیر میں سورہ نجم کی تفسیر میں. اس روایت کو کس نے نقل کیا؟ جلال الدین سیوطی نے, ایک مالکی ایک حنفی ہیں, انہوں نے نقل کیا. کیا کہ سرور کائنات جس آسمان پر گئے, جبرائیل پوچھتے ہیں یا رسول اللہ پیچھے کس کو چھوڑ کر آئے؟ کالی کو. تو آپ چاہتے ہیں وہ بھی آ جائیں؟ کہا میں چاہتا ہوں, پکاری وہ آ جائیں گی. با خدا یہ جملہ ہے جبرائیل کا, پکاری وہ آ جائیں گی. آسمان کے سفر پر اگر پیغمبر علی کو پکارتے ہیں اور آتے ہیں تو بدقسمت ہے جو علی کو نہیں پکارتا. پیغمبر خدا ادھر یا علی پیغمبر کی زبان سے نکلا, دیکھا سامنے. اب خیر, اب آپ سوچئے کون سی آیات دکھانے کی خدا اس سفر پر لے کے گیا. سرور کائنات اس سفر پر جب گئے تو سفر پر سواری کیا تھی؟ براق. بہت شکریہ آپ کا, بولیے گا براق. اس براق کی پرواز صرف سدرۃ المنتہا کرتا, جہاں تک جبریل امین کی پرواز ہے, جہاں تک فرشتوں کی پرواز ہے, وہاں تک براق کی پرواز ہے, اس آگے نہیں. سدرۃ المنتہا تک جانے کے بعد یہ سب نے یہ روایت دخل کی, جبریل پیچھے رہ گئے. وہ پیغمبر خدا کو حجابات قدرت و عظمت سے, نورانی حجابات سے آواز آئی, محمد آگے بڑھ. جب سرور کائنات نے قدم آگے بڑھے تو دیکھا پلٹ کے جبریل پیچھے رہ گیا. جبریل آخر جبریل, کہا نام یا رسول اللہ, ادن منی, میرے قریب آ جا, مجھے کیا کوئی ایسا دوست ہو سکتا ہے اتنے لمبے سفر پر چلے اور اپنے دوست کو تنہا چھوڑ کے پیچھے رہ جائے. یا رسول اللہ لو دنوت عن ملتن لأحقرت, اے حبیب خدا یہاں سے ایک انگلی ایک قدم نہیں, ان ملا ایک انگلی آگے قدم رکھوں گا تو میں جل جاؤں. آپ ذرا غور کیجئے اس روایت پر جس سے سنی میں, شیعہ میں, خوارج میں, جس کسی نے بھی ترجمہ کیا ہے تفسیر لکھے سب کے یہ روایت نقل کیے. لو دنوت عن ملتا لأحقرت, جبریل کس چیز سے پیدا ہے؟ نور سے. کس نور سے پیدا ہے؟ پتا چلا اس نور سے نہیں ہے جس نور سے محمد و آل محمد ہیں, نہیں ہیں, اس لیے وہ اس نور کے حجابات کو نہیں کراس کر رہے. آپ سوچئے جب حضرت موسیٰ کوہ طور پر جا رہے خدا سے گفتگو کے لیے تو کیا حکم ہے سورۃ طہٰ, فخلان علی موسیٰ, یہ آیت جب آپ نجف میں انٹر ہوں گے کوفے کی طرف سے, بغداد سے آ کر, یا کربلا کی طرف سے آ کر, یا بصرے کی طرف سے, جنوب سے کہیں سے بھی آئے, تو نجف اشرف کے حدود میں بینر کے اوپر یہ آیت لکھی ہوئی ہے, آپ کو نظر آئے گی. کیا؟ فخلان علیک انک بالوادی المقدس طوا, اے موسیٰ وادی مقدس آ رہا, دونوں جوتیاں اتار کر. موسیٰ اوپر نہیں جا رہے, زمین پر ہیں. وادی مقدس یہی وادی السلام ہے, یہی وادی السلام. وادی السلام میں خدا سے گفتگو کے لیے موسیٰ جا رہے,
اور خدا کا ارشاد فاخلا نہ لے دونوں جوتیاں اتار لے انک بالواد المقدس تو موسا تو ہم سے گفتگو کے لیے وادی مقدس پہ آ رہا کانٹے ہو ہونے دو چپ رہے چپنے دو مگر آپ کو اس لیے یہ آیت کیوں لکھی ہے اس لیے یعنی کلینی سے لے کر آیت اللہ محسن حکیم تک یعنی 1400 سال تک مراجے جب نجف میں انٹر ہوتے تھے اس مقام میں جوتیاں اتارتے جوتیاں اتار کے ننگے پیر چلتے تھے اس آیت کی وجہ سے یہ حکم ہے آپ سوچئے ولایت کے حدود میں شہر میں داخل ہونے کے لیے آپ پیدل چلیے جوتیاں اتار کے چلیے عجب نہیں ہے یہ آباد قدرت و نور و جلالت و عظمت کی طرف سفر ہے اور کہیں پر یہ آواز نہیں آتی ہے محمد جوتیاں اتاریے جہاں محمد کی جوتیاں جاتے ہیں وہاں جبریل رک جاتا تو یہاں سے پوچھئے کہ محمد کس ہستی کا نام ہے محمد ہے کون محمد کی حقیقت کیا ہے ان کی حقیقت نورانیت وہ نہیں ہے جو فرشتوں کی ہے فرشتے بقول امام خونی کے نوکر ہیں ان کے چاکر ہیں ان کے وہ اپنے عظمت کے باوجود اسی سے پتا چلتا ہے کہ جبریل کس نور سے خلق ہے خاتم الانبیاء کس نور سے خلق ہے حجابات عظمت کو چیرتے ہوئے یہ نور جلال و جمال جب اس جلال و جمال کی طرف سفر کر رہا ہے 5 منٹ یا 5 سیکنڈ جو بھی شیخ ہاشم بحرانی نے کہا کہ بلینز مائل پر سیکنڈ کے حساب سے طے کر رہا یاد رکھیے اس معراج کے سلسلے میں ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کروں جو ایٹم بم جس نے بنایا کون ہے بولیے آنسٹائن آپ کو پتا فارسی میں کتاب ملتی ہے آنسٹائن شیعہ تھا اس نام سے یہ فارسی میں کتاب کیوں لکھی ہے یہ بیوقوف ہے لکھنے والا اس نے کتاب کیوں لکھی ہے آنسٹائن نے نور کے سفر کو لکھا کہ یہ نور کا سفر پر سیکنڈ سورج 8 منٹ میں یا اس سے اوپر بڑے بڑے سورج ہیں بلینز اور بلینز مائل دور ہیں ان کا نور سفر طے کرتے ہوئے اس مقام تک پہنچتا ہے تو پر سیکنڈ نور کتنا سفر طے کرتا ہے یہ اس میں ماہر تھا تو اس نے یہ سوال پوری دنیا کے سائنسدانوں سے کیا اور یہی سوال حضرت آیت اللہ بروجرد سے کیا آیت اللہ بروجرد سے جب یہ سوال کیا آئنسٹائن نے جب وہ امریکہ آ چکا تھا اس نے یہ سوال کیا کیا دین اسلام میں کوئی ایسی دلیل ہے جو پر سیکنڈ بلینز مائل طے کرے کوئی ایسا نور ہے تو آغا نے معراج کی آیات بتا دی ہاں ایک سیکنڈ میں ہمارے پیغمبر تھے جو نورانی سال کے مطابق بلین سال پر سیکنڈ طے کر کے گئے تھے اور طے کر کے آئے تھے قرآن کریم کے حوالے دیے پھر نشر الاغا میں مولا کائنات کے خطبے پیش کیے ان کے بعد یہ جو جس نے فارسی میں کتاب لکھی آنسٹائن شیعہ بو اس کتاب کا نام ہے فارسی میں اس میں ان کے خطوط جو آیت اللہ بروجردی کو لکھے تھے آنسٹائن نے وہ خطوط بھی ہیں اور جو آنسٹائن کو آیت اللہ بروجردی نے جو خطوط لکھے تھے ان کا جواب بھی موجود ہے وہ آپ پڑھ لیجئے گا مگر میں آپ سے معراج کے سلسلے میں عرض کروں آج یعنی پیغمبر خدا خاتم الانبیاء ہے سائنس جتنی بھی ترقی کر لے سائنس جہاں تک بھی جائے مولا امام زمان کے ظہور کے علامات پہ دیا ہے مولا کائنات کا خطبہ بھی ہے امام پنجم کا ارشاد ہے امام چارم کا ارشاد ہے امام صادق السلام علیہ کا ارشاد ہے کیا کہ ہمارے قائم کے ظہور سے پہلے دوسرے سیاروں کی مخلوق یہاں آئے گی اور یہاں کی مخلوق ایسے جائے گی دوسرے سیاروں میں جیسے ایک آدمی ایک شہر سے دوسرے شہر جا رہا اتنا آسان ہوگا یہ سفر اتنا آسان ہوگا اس پر آپ پوری معلومات حاصل کرنا چاہے تو آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی کی کتاب ہے انقلاب مہدیس کا نام ہے اردو میں بھی یہ کتاب ہے بہار انقلاب کے نام سے محمد عسکری کے نام سے ہندوستان کے ایک عالم جنہوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے اردو میں اس کا ترجمہ ملتا ہے اس کتاب کی خود 4000 کتابیں امام زبان روح اللہ خدا پر ملیں گے ان میں سے اس کتاب کی خوبی یہ ہے کہ سائنسی طور پر آغا نے پوری کوشش کی ہے کہ حضرت کی حکومت کو سائنسی طور پر ثابت کرے موجوداتی دنیا کے حضرت داؤد کی طرح حضرت سلیمان ابن داؤد کی طرح موجوداتی حکومت نہیں ہوگی بلکہ سائنسی حکومت ہوگی سائنسی علوم کی ترقی اتنی ہوگی کہ در و دیوار سیٹلائٹ کا سسٹم حضرت کا جو سیٹلائٹ کا سسٹم ہے اس پر جو روایات دی ہیں واقعی ان روایات کو پڑھنے تو آپ بقول ابن ابی الحدید معتزلی کے کہ کاش وہ عرب شعرا
جو ایک شاعر کے ایک مصرع پر سجدے میں گرتے تھے اس کے سامنے ایک شاعر نے جب یہ مصرع کہا تھا قلم اصاب به من الدوات مدادها بہت نازک مصرع ہے یہ وہ قلم جو اپنی نزاکت کے ساتھ اپنے نازک چوٹ میں دعوات سے روشنائی کو اٹھا لیا یہ استعارہ ہے جب یہ مصرع اس شاعر نے کہا تو تمام شعراء اس شاعر کے سامنے سجدے میں گرے ابن عبد الحدیث معتزلی اس مصرع کو نقل کرنے کے بعد جلد نمبر ایک 22 جلدوں پر مشتمل شناخت بلاغے کی شرح بہترین شرح عربی میں وہ سنی ہے وہ کہتا کہ قسم خدا کی اگر یہ لوگ علی بن ابی طالب کے زمانے میں ہوتے تو خطبہ علی کے درمیان یہ سب سجدے میں ہوتے علی کے خطبے سنتے تو یہ سب سجدے میں ہوتے سجدے سے سر نہیں اٹھاتے تو اب میں آپ سے عرض کروں کہ قرآن کریم نے جو اس سفر پر صاف طور پر جو آیات بتائیں ان آیات میں سے یہی سورہ بنی اسرائیل اور اب آئیے جس آیت پر سرور کائنات گئے سفر پر گئے لنوریہم آیاتنا ہم لے کے گئے تھے اپنی آیات دکھانا تو آیات کیا تھی جب پہلا آسمان پر گئے مولا کائنات کو دیکھا دوسرے آسمان پر گئے مولا کائنات کو دیکھا تیسرے آسمان پر گئے مولا کائنات کو دیکھا چوتھا ساتواں آسمان پر گئے مولا کائنات کو دیکھا اب آئیے جہاں صرف عبد ہے محمد اور معبود ہے بس دنا سورہ نجم دنا قریب ہوئے فتدلہ اور قریب ہوئے اور قریب ہوئے اتنے قریب ہوئے فکانا قاب حسین بس دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یہ دو کمانوں کا کیوں یہ کوئی کمان کوئی اصطلاح ہے کیا فاصلے کے لیے کمان استعمال کرتے ہیں دو آدمی کا فاصلہ تھا دو گز کا فاصلہ تھا یہ تو ہو سکتا دو کمانوں کا فاصلہ کیوں کہا اس پر میں آئندہ سال گفتگو کروں گا شیرازی نے دیکھ لیا ہر چیز بتا کر جاؤں گا تو خیر بہرحال تو اب دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا تھا فکان قاب قوسین او ادنا یا اس سے بھی کم اتنا فاصلہ رہ گیا کس کے درمیان کون تھا ادھر خدا اور بندے کے درمیان فاصلے کے کیا معنی سورہ قاف کی یہ سری آیت ہے وہو اقرب من حبل الورید اے انسان تیرا خالق تیری شہرگ حیات سے زیادہ قریب ہے تو جب میری آپ کی شہرگ حیات سے زیادہ قریب ہے تو خاتم الانبیاء تو سب سے افضل ہے سب سے قریب تو ان سے قریب ہونا چاہیے تو کیا ان سے خدا دور تھا جو دو کمانوں کا فاصلہ تھا فاصلہ کس کے اور کس کے درمیان تھا یہ کون سا فاصلہ کون تھا ادھر آواز کس کی آئی اب آئیے یہاں تک تو میرا سوال تھا جواب اب نوٹ کیجئے سنی عالم شیعہ بھی مگر میرے خیال میں اس کتاب کے لکھنے کے بعد لگتا ہے کہ وہ شیعہ ہوا عبید اللہ امرتسری نام سے خود اندازہ کیجئے عبید اللہ کوئی شیعہ مر جائے گا مٹ جائے گا یہ نام کبھی نہیں رکھے گا یزید عبید اللہ شیمت یہ نام تو رکھنا جائز نہیں ہے عبید اللہ امرتسری امرتسر کا تھا آج سے تقریباً 170 سال پہلے کا لائبریرین تھا بہت بڑی انڈیا کی لائبریری کا یہ لائبریرین تھا اس نے کتاب لکھی خود لائبریری میں بیٹھ کے خود پڑھ کے کٹر سنی باپ نے یہ نام ظاہر ہے سوچ سمجھ کے رکھا اس کتاب کا نام ہے ارجح المطالب فی فضائل علی بن ابی طالب اس کتاب کا نام یہ اردو میں ایک طرف اردو ترجمہ ہے دوسری طرف عربی صفحہ 475 نوٹ کیجئے صفحہ 475 سنی اور لکھنے والا مصنف عبید اللہ امرتسری کتاب لاہور میں بھی چھپی ہے لکھنؤ میں بھی چھپی ہے بمبئی میں چھپی ہے ہندوستان پاکستان میں ہر جگہ چھپی ہے یہ ہر جگہ ملتی ہے اب چونکہ میں کتاب رکھے بغیر اس وقت میں نہیں لے کے آیا ہوں وہ کتاب رکھے بغیر میں اس کتاب میں 10 حوالے دیے چونکہ اس میں دیے اس لیے میں گفتگو کروں یہ نہیں کرتا جو حوالے دیے میری عادت یہ کہ خود میں ان کتابوں کو خریدوں دیکھوں پھر بیان کروں اس کے بغیر مشکل نہیں میں ایک طالب علم ہوں میں بھی طالب علم ہوں کل کو کوئی کہہ دے وہاں جو آپ نے حوالے دیے تو وہ تو تھے ہی نہیں میرا کیا ہوگا تو یہ نہیں کرتا تو وہ کتاب میرے پاس ہے ملتی ہے آپ بھی لے سکتے ہیں ارجح المطالب فی فضائل علی بن ابی طالب صفحہ
475 475 गाइस क्या लिखा है ये मेरा सवाल था क्यों गए थे क्या हुआ वहां एक सर्वस्तर राज इस सर्वस्तर राज की एक खिड़की खुलती है वो खिड़की किस तरह से खुलती है आप इस राज को इस रिवायत से देखें जब पलट के सर्वर कोने तशरीफ लाए तो जमा हो गए सब مسلمان يا رسول الله کہاں گئے تھے معراج پر کہاں گئے تھے وہاں گیا تھا جہاں نہ جہاں ہے نہ کہاں ہے نہ وہاں ہے نہ یہاں الفاظ نہیں ہیں وہاں کے لیے لفظ استعمال نہیں ہوتا ہے چونکہ جہاں کہاں کیسے ویسے یہ زمانے کے قیود سے پیدا ہوتے ہیں وہاں زمانہ نہیں ہے وہاں مکان نہیں ہے وہاں لا مکان کی جگہ تھی لا زمان کی جگہ تھی وہاں پر کہاں جہاں وہاں یہ نہیں تھا وہاں گیا تو آپ نے کس سے گفتگو کی اپنے رب سے یا سرور کون آپ کے رب نے کس کی زبان میں گفتگو کی صفا 475 بختی ایوائی ذہن میں رکھیے صاحبزادے ماشاءاللہ مسکرا رہے ہیں صفا 475 ارجب المطالف الفضائل او بید اللہ نام اسی کتاب سے نجف اشرف کے ایک عالم 7 سال تک میں نے فجر کی نماز اس بزرگوار کے پیچھے پڑھی ہے چونکہ نماز حرم میں پڑھاتے تھے مولا کائنات کا حرم آیت اللہ سید احمد مستنبت ان بزرگوار کا نام ہے 7 سال میں نے فجر کی نماز ان کے پیچھے پڑھی ہے حرم میں کے اندر نماز پڑھاتے تھے رواب اس بزرگوار نے کیا کیا ہے 50 سال تک اوقترا ان کی 2 جلدوں پر مشتمل کتاب ہے میں نے دیکھا ان کی اردو میں بھی کسی نے ترجمہ کیا کسی ادارے میں جنگ میں کوئی ادارہ جس نے ترجمہ کیا اوقترا اس کا نام مقدمے میں لکھا ہے یہ کتاب میں لکھ رہا ہوں میری ماں فاطمہ الزہرا السلام علیہا نے مجھے حکم دیا ہے کہ کتاب لکھو تب میں لکھ رہا ہوں تو کیسے حکم دیا ہے یہ کیا کرتے تھے اتنی بات میں جانتا ہوں باقی سربستر راز خدا جانے اور یہ اولیاء خدا جانے 50 سال تک داڑھی سے مولا کے حرم کو جادو دیا ہے داڑھی سے حرم امیر المومنین کو داڑھی سے جادو دیا اور جو شخص 50 سال تک علی کے روزے کو جادو دے آپ جانتے نہیں ہیں کہ وہ قبر سے بھی کہاں پہنچ گیا اسے مولا نے کیا دیا اس بزرگوار نے آیت اللہ سید احمد مستنبت نے کتاب لکھی ہے القطرہ 2 جلدیں اس کی پہلی جلد کے صفحہ 325 پر یہ روایت اس بزرگوار نے بھی روایت نقل کی ہے انہی سے اس سونی عالم سے چونکہ سونی عالم پہلے کا یہ تو ابھی کا ہے جو ابھی تقریباً 20 سال پہلے ان کا انتقال ہوا نجف انہوں نے بھی یہ روایت نقل کی ہے گویا ایک آیت اللہ نے تصدیق کی کہ یہ روایت صحیح ہے اس کے علاوہ اس روایت کو کس نے رجب برسی نے سن 600 ہجری کے اس سے پہلے کس کس نے نقل کیا اور سنیوں میں سے کس کس نے نقل ایک پوری تفصیل ہے بچوں کی وقت کو دیکھ رہا ہوں ختم ہو رہا میں آپ سے عرض کروں کہ جب سرور کائنات سے پوچھا یا رسول اللہ بِأَيِّ لُغَةٍ خَاطَبَكَ رَبُّكَ یہ عربی بات سوال کرنے والے نے 30 افراد بیٹھے ہوئے اصحاب سرور کائنات کے ان میں سوال کرنے والے نے سوال یہ کیا بِأَيِّ لُغَةٍ خَاطَبَكَ رَبُّكَ کس کی زبان میں کیسے تیرے رب نے تجھ سے گفتگو کی تو اب سرور کائنات نے فرمایا کیا خاطبنی ربی بِلُغَةِ علی ابن ابی طالب کیا کہنے اگلا جملہ دیکھیے یہاں پر مرجع بھی بے بس ہے میں تو حقیق سے طالب علم 45 سال خطابت کرتا ہوں 2-3 ہزار کتابیں ذہن میں محفوظ ہیں جو حوالے دے رہا ہوں آپ دیکھ رہے ہیں مگر میں بھی بے بس ہوں یہاں مرجع بھی بے بس ہے مرجع ایک لائبریری کا نام ہے وہ ایک طالب علم نہیں ہے ایک لائبریری کا نام ہے مرجع وہ بھی بے بس ہے اگلا جملہ سمجھتے ہیں خاطبنی ربی بلغتی علی بن مجھ سے میرے رب نے علی بن ابی طالب کی زبان میں گفتگو کی تو اگلا جملہ شہرازی آپ کے ہدیہ کرتا ہوں آغا آپ بلاتے ہیں تو سن لیجئے کیا ارشاد فرمایا
خاطبني ربي بلغت علي بن ابي طالب میرے رب نے مجھ سے علی بن ابي طالب کی زبان میں گفتگو کی یہاں تک تو آپ بھی سمجھتے میں بھی سمجھتا ہوں اگلا جملہ میری آپ کی سمجھ سے بالاتر ہے فسأل تو ربي میں نے سوال کیا اپنے رب سے یا ربی اتو خاطبني انت ام علی یہ تو بتا دے اتنے لمبے سفر پر بلا کے کیا تو مجھ سے خطاب کر رہے یا علی مجھ سے خطاب کر رہے جہاں پیغمبر کو اشتباہ ہو علی اور خدا نے تو کیا سمجھے یا علی کون ہے جہاں سرور کون ہے کون ہے اسی سورہ نجم میں کیا کہا سرور کائنات کے بارے میں علمہ شدید القوا اس پیغمبر کو کسی فرشتے نے نہیں شدید القوا نے براہ راست خود اس کو تعلیم دیے یہ شدید القوا کی ضرورت کیا تھی آپ جانتے ہیں آج اگر کائنات میں طاقت کسی کا نام ہے تو وہ علم ہے درست ہے بولیے درست ہے علم ہی طاقت ہے خواہ وہ سائنسی علم ہو کچھ بھی ہو علم طاقت ہے طاقت علم ہے تو قدرت مطلقہ کا یہ کہہ دینا علمہ شدید القوا یہ شدید القوا کی ضرورت کیا تھی علمہ ربہ اس کے رب نے تعلیم دی کیوں نہیں کہا شدید القوا کی لفظ کیوں آئی یہ بتانا چاہتا پروردگار اس محمد کو شدید القوا نے جو شدید علم دیا ہے کائنات کل کے مقابلے میں اس کا علم ایسا ہے کہ ان کے مقابلے میں کائنات کا علم قطرہ بھی نہیں ہے سمندر کے مقابلے میں یہ علم طاقت ہے تو اب آئیے جب علم پیغمبر طاقت الہی کا نام قدرت الہی کا نام علم الہی کا نام اور وہ پیغمبر اس مقام پر یہ کہہ دے اے میرے پروردگار یہ تو بتا دے پیچھے سے تو بولا یا علی بولا یہ سرور کونین کا یہ سوال یا ربی اب تو خاطبنی انت ام علی یہاں تک بلا کے تو مجھ سے خطاب کر رہا آواز تو علی کی آ رہی ہے تو مجھ سے اب آئیے اس کو حل کیسے کیا سید ہاشم بہرانی نے خدا غریب کے رحمت کرے اس بزرگوار کو محمد صلی اللہ علیہ ہاں میرے پروردگار علی کہاں علی کو نیچے چھوڑ کر نہیں دائیں طرف دیکھ لو مڑ کے دیکھا تو اگر میرے ساتھی ہے جہاں آچا اب بولیے یہ روایت سید ہاشم بہرانی نے ان سے پہلے عبد علی نے تفسیر نور الثقلین میں ان سے پہلے جو سب سے قدیم تفسیر علی بن ابراہیم قمی جو سن 300 ہجری کے سب سے قدیم تفسیر علی بن ابراہیم قمی انہوں نے اپنی تفسیر میں تفسیر علی میں وہ بھی 3 جلدوں پر مشتمل ان بزرگوار میں وہ خاص طور سے شیخ نجفی شیخ شرف الدین نجفی نے تاویل الایات میں 10 تفاسیر اس آیت کے بارے میں 10 تفاسیر ہیں تفسیر صافی ہے جو آیت القاشمیہ کاشانی کی تفسیر ہے ان تفاسیر میں یہی تفسیر ملے گی آئیے اب تجزیہ کیجیے پروردگار عالم نے کہا میرے حبیب دائیں جانب دیکھو دائیں جانب دیکھا مولا کائنات کھڑے یا میرے حبیب سامنے دیکھو سامنے کیا ہے سورہ نجم کی تفسیر تفسیر البرہان کی تفسیر قرآن جلد نمبر 7 سورہ نجم کی تفسیر سید ہاشم بہرانی مصنف ہے تو سرور کائنات میں دیکھا تو کچھ نہیں تھا مگر جب دیکھا تو ایک بکسہ ہے چھوٹا سا اتنا سا بکسہ رکھا پروردگار یہ بکسہ ہے کھولو بکسے میں کیا ہے بکسے کو کھولا تو سرخ اس رنگ کے سرخ کا پارچا ہے کپڑا اور سونے کا رنگ اور وہ جعلی سونا نہیں اصلی سونے کا رنگ آج سونے کا رنگ اٹھا لو اٹھا لیا نیچے تصویر بھی نکلی تو جانتے ہو تصویر کس کی ہے ہاں یہ تصویر ان کی جو میرے ساتھ کھڑی علی کی اب اپنے بائیں طرف دیکھو جب بائیں طرف مڑ کے دیکھا تو شہزادی ہے میرے حبیب پتا ہے میں کیوں بلایا یہاں اب ابو طالب نہیں جو ان کا آنکھ پڑے اللہ اکبر کیا کہنے اپنی نور نظر کی وکالت آپ کیجیے علی کا وکیل میں وہ تیرے گھر کی ہے میرے گھر
کیا کہنے ہیں خدا آگ پڑھتا ہے علی کا وکیل بن کے اور پیغمبر آگ پڑھتے ہیں شہزادی کونین کا وکیل بن کے تو پتا چلا جن آیات کو دکھانے کے لیے بلایا تھا امیر المومنین نے فرمایا واللہ الذی خلق السماوات والارض انا آیت اللہ الکبری کائنات کے سب سے بڑی آیت یہ تھی میں ہوں اور میری ولایت کی وسعت کو دکھانے کے لیے خاتم الانبیاء کو بلایا تھا میری ولایت کو دکھانے کے لیے اور فاطمہ شہزادی کونین سے میرے اب کے لیے بلایا تھا یہ میری گفتگو آج کے حد تک کافی ہے ایک نعرہ لگائے مولا کائنات کے نام پر اور التماس دعا انشاءاللہ زندگی میں زیارت میں زیارت پڑھا گا میں التماس دعا شہر آجی کسی کو بھی جو آپ مشکل بتا رہے ہیں یہ زیارت مولا کائنات کی زیارت نمبر 6 میں آپ حضرات کو بتا رہا تھا یہ بھی زیارت پڑھا دوں گا آپ کی خدمت میں یہ زیارت نہیں مگر آج کی زیارت نہیں ہے مگر یہ زیارت آپ ذہن میں رکھیے جس کسی بھی مومنہ مومن کے لیے یہ وہ زیارت ہے جسے علماء کی ایک جماعت نے روایت کیا ایک فرد نے نہیں ان میں ایک شیخ محمد ابن مشہدی ہیں جنہوں نے فرمایا محمد ابن خالد طیالسی نے سید ابن عمیرہ سے روایت کی ہے کہ اس نے کہا میں صفوان جمع اور دیگر مومن بھائیوں کے ساتھ نجب اشرف کی طرف گئے اور ہم سب نے قبر امیر المومنین صاحب کی زیارت کا شرف حاصل کیا جب زیارت سے فارغ ہوئے تو صفوان نے روضہ امام حسین علیہ السلام کی طرف رخ موڑا اور کہا زیارت کرتا ہوں مولا امام حسین علیہ السلام کی اس مقام پر مولا کائنات کے سرانے کی طرف سے پھر صفوان نے بیان کیا کہ ہم لوگ امام صادق علیہ السلام کے ہمراہ یہاں آئے تو حضرت نے اس طرح زیارت پڑھی نماز ادا کی اور دعا مانگی جیسا کہ میں اس وقت عمل کر رہا ہوں حضرت نے فرمایا اے صفوان اس زیارت کو اس زیارت کو یاد کر لو اور اس دعا کو پڑھو بس ہمیشہ اس طرح امیر المومنین اسلام اور مولا حسین کی زیارت کرتے رہو جو شخص ان دونوں بزرگواروں کی اس طرح زیارت کرے اور یہ دعا پڑھے چاہے نزدیک سے ہو یا دور سے تو میں خدا کی طرف سے ضامن ہوں میں حجت خدا خدا کی طرف سے ضامن ہوں میں ضمانت دیتا ہوں کہ اس شخص کی زیارت قبول ہوگی اور اس کی عمل کی جزا ملے گی
اور اس کا سلام حضرت تک پہنچے گا اور اس کی حاجات پوری ہوں گی خواہ وہ بڑی ہوں یا چھوٹی. یہ زیارت جس کسی نے بھی عمل کیا ہے, ہیوسٹن کا واقعہ ہے, کینسر کے مریض نے اور پتہ نہیں ڈاکٹر کیس میں پھنسے رہے تھے اس نے, تو ان سب نے کہا کہ ہماری حاجت پوری ہوئی ہے. یہ زیارت مولا کائنات کی ایک بہت بڑا سوال ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. بار دیگر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. بیسر کی زیارت اور ٹھیک مواز کی زیارت یہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب مواز سرور کائنات کی مواز کی شب مولا کائنات صلوات اللہ السلام علیہ کی زیارت کرتا ہوں اپنی طرف سے, اپنے تمام مرحومین کی طرف سے, موجودین کی طرف سے, احباب دوست احباب بیوی بچے سب کی طرف سے قربت اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ وان علی بن ابی طالب امیر المؤمنین عبد اللہ واخو رسولہ وان الائمہ الطاہرین من ولیہ وجج اللہ علی خلقہ. اور اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک یا وارث آدم خلیفۃ اللہ. السلام علیک یا وارث نوح صفوۃ اللہ. السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ. السلام علیک یا وارث موسیٰ کلیم اللہ. السلام علیک یا وارث عیسیٰ روح اللہ. السلام علیک یا وارث محمد سید رسول اللہ. السلام علیک یا امیر المؤمنین. السلام علیک یا امام المتقین. السلام علیک یا سید الوصیین. السلام علیک یا وصی رسول رب العالمین. السلام علیک یا وارث علم الاولین والآخرین. السلام علیک ایها النبأ العظیم. السلام علیک ایها الصراط المستقیم. السلام علیک ایها المهذب الکریم. السلام علیک ایها الوصی التقی. السلام علیک ایها الرضی الزکی. السلام علیک ایها البدر المضی. السلام علیک ایها الصدیق الاکبر. السلام علیک ایها الفاروق العظم. السلام علیک ایها السراج المنیر. السلام علیک یا امام الهدى. السلام علیک یا عالم التقی. السلام علیک یا حجۃ اللہ الکبرى. السلام علیک یا خاصۃ اللہ وخاصۃ اللہ وخالصتی وامین اللہ وصفتی وباب اللہ وحجتی ومعدن حکم اللہ وسری وعیبۃ علم اللہ وخادنہ وسفیر اللہ فی خلقہ. اشهد انك اقمت الصلاه واتيت الزكاه وامرت بالمعروف ونهيت عن المنكر واتبعت الرسول وتلوت الكتاب حق تلاوته وبلغت عن الله ووفيت بعهد الله وتمت بك كلمات الله وجاهدت في الله حق جهاده ونصحت لله ولرسوله صلى الله عليه واله وجدت بنفسك صابرا محتسبا مجاهدا عن دين الله معطيا لرسول الله صلى الله عليه واله طالبا ما عند الله راغبا فيما وعد الله
ومضيت للذي كنت عليه شهيدا او شاهدا ومشهود، فجزاك الله عن رسوله وعن الاسلام واهله من صديق افضل الجزاء. اشهد انك كنت اول القوم اسلاما واخلصهم ايمانا واشدهم يقينا واخلفهم لله واعظمهم اما واحوتهم على رسول الله صلى الله عليه واله، وافضلهم مناقب واكثرهم سوابق وارفعهم درجه واشرفهم منزله واكرمهم عليه، فقويت حين وهنوا ولزمت منهاج رسول الله صلى الله عليه واله، واشهد انك كنت خليفته حقا لم تنعد برغم المنافقين وغيظ الكافرين وذم الفاسقين، وقمت بالامر حين فشلوا ونطقت حين تعتذروا، ومزيت بنور الله اذ وقفوا، فمن اتباك فقد اهتدى، وكنت اولهم كلاما واشدهم حساما واصوبهم منطقا واصدهم رايا واشجعهم قلبا واكثرهم يقينا واحسنهم عملا، فاعرفهم بالامور كنت للمؤمنين ابا رحيما، اذ ساروا عليك عيالا فحملت اثقال ما عنهم ما ضعفوا، وحفظت ما اضاعوا، ورعيت ما حملوا، وشمت اذ جنبوا، وعلوت اذ هلعوا، وصبرت اذ جزعوا، كنت على الكافرين عذابا صبا وغلظة وغيظا، وللمؤمنين غيثا وحسبا وعلما لم تفلل، حجتك ولم يضع قلبك ولم تطلب بصيرتك ولم تجبر نفسك، كنت كالجبل لا تحركه العواصف ولا تزيله القواصف، كنت كما قال رسول الله صلى الله عليه واله قويا في بدنك متواضعا في نفسك عظيما عند الله كبيرا في الارض جليلا في السماء، لم يكن لاحد فيك مهمز ولا لقائل فيك مهمز ولا لخلق فيك مطمع ولا لاحد عندك حواجه، يوجد الضعيف الدليل عندك قويا عظيما حتى تاخذ له بحقه، والقوي العزيز عندك ضعيفا حتى تاخذ منه الحق، القريب والبعيد عندك في ذلك سواء، شانك الحق والصدق والرفق، وقولك حكما وحكما، وامرك حلما وعزما، ورايك علما وحزما، اعتدل بك الدين وسخر بك العصير، وادفئت بك النيران، وقوي بك الايمان، ثبت بك الاسلام، وهدت مصيبتك الانام، فانا لله وانا اليه راجعون، لعن الله من قتلك، ولعن الله من خالفك، ولعن الله من افترى عليك، ولعن الله من ظلمك وغصبك حقك، ولعن الله من بلغه ذلك فرضي به، انا الى الله منهم براء، لعن الله امه خالفتك وجحدت ولايتك وتظاهرت عليك وقتلتك وحامدت أنت وفضلتك، الحمد لله الذي جعل النار مسواهم وبئس الورد المورود، أشهد لك يا ولي الله ولي رسوله صلى الله عليه وآله بالبلاغ والبلاغ والأداء، وأشهد أنك حبيب الله وبابه، وأنك جنب الله ووجهه الذي منه يؤتى، وأنك سبيل الله، وأنك عبد الله، وأخو رسوله صلى الله عليه وآله، آتيتك زائرا العظيم حالك ومنزلتك عند الله وعند رسوله، متقربا إلى الله بزيارته، راغبا إليك في الشفاء أبتغي بشفاعتك إخلاص نفسي، متعوذا بك من النار، هاربا من ذنوب التي اهتتتها على ظهري، فاضعا إليك رجاء رحمة ربي، أتيتك أستشفع بك يا مولاي إلى الله وأتقرب بك إلي ليقضي بك حوائجي، فاشفع لي يا أمير المؤمنين إلى الله، ف
فإني عبده عبد الله ومولاك وزائرك ولك عند الله المقام المعلوم والجاه العظيم والشأن الكبير والشفاعة المقبولة. اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على عبدك وأمينك الأوفى وعروتك الوثقى ويدك العليا وكلمتك الحسنى وحجتك على الورى وصديقك الأكبر وسيد الأوصياء ركن الأولياء وعماد الأصفياء أمير المؤمنين وياسر المتقين وقدوة الصديقين وإمام الصالحين المعصوم من الضلال والمظلوم من الخلل والمحجب من العيب والمتأخر من الريب أخي نبيك وصي رسولك البائق على فراشه والمواصي له بنفسه وكاشف الكرب عن وجهه الذي جعلته سيفا لنبوته ومعجزا لرسالته جس کو تو نے رسالت کا معجزہ قرار دیا وہ علی ودلالة واضحة لحجته وحاملا لرايته ووقاية لمحجته وهاديا لأمته ويدا لباسه وتاجا لرأسه جسے تو نے رسالت کا تاج قرار دیا ہے وہ علی وبابا لنصره ومفتاحا لظفره حتى عدم جنود الشرك بأيدي وأباد أساكر الكفر بأمره وبذل نفسه في مرضاتك ومرضات رسولك وجعلها وقفا على طاعتك ومحبنا دون نكبة حتى فاضت نفسه صلى الله عليه وآله في كفه واستذلب بردها ومسحه على وجهه وعانه ملائكتك على وصله وتجهيزه وصلى عليه ووارى شخصه وقضى دينه وانجز وعده ولزم عهده واهتدى مثاله واحفظ وصيته وحين وجد انصارا نهض مستطيلا باعباء الخلافه مصطلعا باثقال الامامه فنسب رائع الهدى في عبادك ونشر ثوب الامن في بلادك وبسط العدل في بريتك وحكم بكتابك في خليفتك وقام الهدوء وقمع الجهود وقوم الزيف وسكن الغمر وأباد الفقر وصد الفرج وقتل الناكثة والفاس والقاصدة والمارقة ولم يزل على منهاج رسول الله صلى الله عليه وآله وطيرته ولطف شاكلته وجمال سيرته مقتديا بسنته متعلقا بهمته مباشرا لطريقته وامثلته نسب عينيه يحمل عبادك عليها ويدعوهم اليها الى ان خذبت شيبته من دم راسه اللهم فكما لم يؤثر في طاعتك شكا على يقينا ولم يشرك بك طرفة عينا صل عليه صلوات زاكية نامية يلحق بها درجة النبوة في جنتك وبلغه منا تحية وسلاما وأتنا من لدنك في موالاتي فضلا وإحسانا ومغفرة ورضوانا إنك ذو الفضل الجسيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك بشرتني على لسان نبيك ورسولك محمد صلواتك عليه وآله فقلت وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم أنهم وإني مؤمن بجميع أنبيائك ورسولك صلواتك عليه وعليهم فلا تبدن بعد معرفتهم موقفا تبلحني فيه على رؤوس الأشهاد بل فاسقني معهم توفني على التصديق بهم اللهم وأنت خصصتهم بكرامتك وأمرتني باتباعهم اللهم وإني عبدك وزائرك متقربا إليك بزيارة أخي رسولك وعلى كل ماتي مزور حق لمن أتاه وزاره وأنت خير ماتي وأكرم مزور فأسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا جواب يا ماجد يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يتخذ سالبة ولا ولدا
أن تصلي على محمد وآل محمد وأنت جلا تحفتك إياي من زيارة أخا رسولك فكاف رقبتي من النار أن تجعلني من يسارع بالخيرات ويدعوك رب ورحبا وتجعلني لك من الخاشين اللهم إنك من أنت علي بزيارة مضايع للنبي طالب صلى الله عليه وسلم وولايته ومعرفته وجعلني ممن ينصره وينتصر به ومن علي بنصرك لدينك اللهم واجعلني من شيعته وتوفني على دينه اللهم أوجب لي من الرحمة والرضوان والمغفرة والإحسان والرزق الواسع الحلال الطيب ما أنت أهله يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد رحمك الله يا أبا الحسن كنت أول القوم إسلاما وأخلصهم إيمانا وأشدهم يقينا وأخوفهم لله صلوات الله اللهم صل على محمد. زيارت مبارک اعلان کی